الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال تبارك وتعالى أيضا والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقوى. محترم علماء کرام، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج اس نے مجھ کو اور آپ کو یہاں اس گھر میں اکٹھا فرمایا اور اس بات کی توفیق عطا فرمائی کہ کچھ دیر تک ہم اور آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ایسی کچھ باتیں سنیں، سیکھیں، یا پہلے سے جانتے ہیں تو یاد دہانی اپنے آپ کو کروائیں کہ جن باتوں کی مدد سے، جن باتوں کی روشنی میں ہماری اور آپ کی عملی زندگی کی اصلاح ہو، روز مرہ کے ہمارے اپنے جو معمولات ہیں ان میں سدھار پیدا ہو اور ہماری اس دنیا میں جو صبح و شام گزر رہی ہے، یہ صبح و شام دنیا میں گزرتے ہوئے بھی ہماری اور آپ کی آخرت کی تعمیر اور ترقی کی راہ میں گزرے اور ہم اور آپ ہر گزرتے دن کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو نبھانے میں کامیابی کی طرف اپنا سفر جاری رکھ سکیں. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو اسی جذبے کے ساتھ دین سیکھتے رہنے، سکھاتے رہنے اور عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے آج جس بنیادی پیغام کو رکھنا ہے وہ پیغام یہ ہے کہ اس دنیا میں ہدایت کس کو ملتی ہے، اللہ تعالیٰ ہدایت کس کو دیتا ہے، تاکہ ہم اور آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کا مستحق بنانے یا اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے فیض یاب ہونے والا یا فائدہ اٹھانے والا بنا سکے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے حمد و ثناء کے بعد پڑھی، جو آیتیں بلکہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات تو یہ بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حواء کو زمین پر بھیجا، ابلیس کو بھی اللہ تعالیٰ نے زمین پر بھیجا، اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ اہبطوا منہا جمیعا، تم سب کے سب جنت سے اتر کر جہنم زمین پر جاؤ. فإما يأتينكم مني هدى، اب دنیا میں تمہارے ساتھ یہ معاملہ ہوگا کہ میری طرف سے ہدایت آئے گی، رہنمائی آئے گی، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، سچائی کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، یہ رہنمائی تمہارے پاس آئے گی. فمن تبع هدايا، پھر اس ہدایت کے دنیا میں آ جانے کے بعد جو میری اس رہنمائی، اس ہدایت کی پیروی کرے گا
उसके लिए अल्लाह ने कहा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उनके लिए ना तो खौफ होगा ना ही वो गम करेंगे। खौफ किस बात का नहीं होगा? मुफस्सिरीन ने लिखा मुस्तकबिल के किसी मामले का तुम्हें खौफ नहीं होगा, तुम मुतमईन रहोगे। तुम्हारे फ्यूचर की गारंटी, तुम्हारे मुस्तकबिल की जमानत है, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए गारंटी देता है, इसलिए तुम्हारे दिल में कभी खौफ नहीं होगा आइंदा मेरा क्या होगा। वला हुम यहज़नून, मुफस्सिरीन ने लिखा कि दुनिया में हिदायत अगर मिल जाएगी तो फिर हिदायत के मिलने के बाद किसी और चीज के न मिलने पर तुम्हें कभी कोई गम नहीं होगा। हिदायत के मिल जाने के बाद दुनिया की किसी महरूमी पर या दुनिया की किसी तकलीफ और मशक्कत पर कभी तुम गमजदा नहीं होगे, तो माजी के गम से मुस्तकबिल की फिक्र से तुम्हें छुटकारा मिल जाएगा अगर मेरी हिदायत की तुम लोग पैरवी कर लोगे। हाजिरी गिरानी, इस आयत की इस मुख्तसर से माने और मतलब की वजाहत के साथ ये बात आप समझ सकते हैं कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हम और आप को भेजा है तो यहां हमारा और आपका वजन, हमारी कीमत, हमारी कदर, हमारा और आपका एतबार जो कायम है वो हिदायत से हमारा रिश्ता है कि नहीं, अगर है तो किस दर्जे का रिश्ता और किस हद तक हम अपने आप को हिदायत याफ्ता बनाए रखने की कोशिश करते। असल में हमारा और आपका वजन, एतबार, हमारी कदर और कीमत इसी की रोशनी में मुतय्यन होगी। और वही अल्लाह ने यह भी कहा इस आयत में बता दिया कि देखो हिदायत से तुम्हारा मेरा यानी हमारा और आपका, अल्लाह ने बता दिया कि ऐ बंदो तुम्हारा हिदायत से जितना रिश्ता होगा उसी कदर माजी के गम से छुटकारा मिलेगा, मुस्तकबिल की फिक्र से छुटकारा मिलेगा। और जितना रिश्ता कमजोर होगा या रिश्ता नहीं होगा उसी कदर ज्यादा तुम्हें मुस्तकबिल के बारे में फिक्र भी करने की जरूरत है और माजी के बारे में तुम्हें गम भी सताएगा कि मेरी दुनिया चली गई, मेरे मुसीबतें आई, मुझे तकलीफें आई। भाइयों, इस आयत की तफसील में अगर हम जानना चाहें ये जो दो जुमले अल्लाह ने कहे कि माजी का गम नहीं, मुस्तकबिल की फिक्र नहीं, इसमें इंसान की सारी मेहनतों का निचोड़ है, सारी कद्दो काविश का निचोड़ है। खुलासा, इंसान जो 60 साल 100 साल जो जिंदगी उसे मिलती, इस पूरी जिंदगी में इंसान जो कुछ करता है उसका खुलासा बस यही ये दो चीजें हैं जिसके लिए इंसान सब कुछ करता है। और अल्लाह ने कहा अगर हिदायत याफ्ता हो जाते हो तो ये दोनों चीजों की तुम्हें जमानत अल्लाह ताला की तरफ से मिल जाती है। ये कुरान मजीद की इस आयत का सीधा पैगाम है। हाजिरी गिरामी, इस आयत का सीधा पैगाम हमारे और आपके सामने ये है कि इस दुनिया में हमारी और आपकी जो फिक्र होनी चाहिए, हमारी और आपकी जो फिक्रमंदी होनी चाहिए, जिसके लिए हम परेशान रहे, वो फिक्र इस बात की होनी चाहिए कि हिदायत के रास्ते पर मैं किस मुकाम पर खड़ा हूं, क्या मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत नसीब है, क्या मैं हिदायत याफ्ता हूं, क्या मुझे अल्लाह ताला की तरफ से जो हिदायत नजर आई, पहचान मिली, क्या मैं उस पर कारबंद भी हूं, अमल भी कर रहा हूं। जिन बातों को मैंने इल्म के दर्जे में पहचाना, जिस हक और बातिल की तमीज मुझे इल्म के दर्जे में मिली, जिस नेकी और गुनाह का फर्क मुझे इल्म के दर्जे में मिला, जिस बात की पहचान मुझे इल्म के दर्जे में मिली, क्या मैंने उसे अमल के दर्जे में भी अपनाया हुआ है, क्या वाकई मानों में मुझे हिदायत नसीब हुई है कि नहीं हुई है, ये इस दुनियावी जिंदगी के अंदर मेरी और आपकी सुबह शाम की सबसे बड़ी फिक्र होनी चाहिए, सबसे ज्यादा फिक्रमंद मुझे और आपको होना चाहिए। कुरान मजीद की इस आयत के पैगाम के साथ ही मैं अपने हज़रात और ख़वातीन के सामने इस बुनियादी मसले की शुरुआत करना चाहता हूं कि हिदायत जिसे कहते हैं वो क्या है और ये हिदायत किसको मिलती है, हिदायत जिसे कहते हैं वो क्या है और ये हिदायत किसको मिलती है। भाइयों, अगर आप कुरान मजीद पढ़कर देखेंगे तो लफ्ज़ हिदायत कुरान मजीद में मुख्तलिफ आयतों में आया है और इसके कुल मिलाकर चार माने कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने बयान की। अल्लाह ने जो आयतें बयान की उनमें अहले इल्म ने चार माने बयान की। हिदायत जिसे कहते हैं इसके चार माने होते हैं। सबसे पहला माना होता है इंसान की फितरी जरूरतें या दुनिया की मखलूकात की दुनियावी जरूरतों के बाद में उनकी रहनुमाई कर देना।
انسان کو اور دیگر مخلوقات کو اس دنیا کے اندر جینے کا سلیقہ سکھانے کے لیے رہنمائی کر دینا. جیسے ابھی آپ کے سامنے شیخ تقریر کر رہے تھے تو انہوں نے آپ کے سامنے مثال دی کہ چھوٹے سے بچے کو پیدا ہونے کے ساتھ یہ کون سکھاتا ہے کہ بھوک لگی تو تمہیں رونا چاہیے, بھوک لگے تو تمہیں رونا چاہیے, اور رونے کے بعد ماں اگر اپنے سینے سے لگاتی ہے تو دودھ ایسے پینا چاہیے, یہ کون سکھاتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ سکھاتا ہے. یہ جو کائنات کی اتنی ساری مخلوقات ہیں, ہر مخلوق کو اپنے اپنے دنیا اپنے معمولات زندگی چلانے کا نظام کسی ٹریننگ سینٹر میں کوئی آ کے ان کو سکھاتا نہیں. آپ کہہ سکتے ہیں ماں اپنے بچوں کو سکھاتی ہے, باپ اپنے بچے کو, ہر جاندار سکھاتا ہے, تو سوال یہ کہ ان ماں باپ کو کس نے سکھا اور کیا ماں باپ ساری باتیں سکھاتے ہیں؟ نہیں. پہلی بات تو یہ کہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا والذی قدر فہدا, وہ جس نے تمام چیزیں مقدر بھی کی ہیں اور وہ جو سب کی رہنمائی کرتا ہے. ہدایت کا ایک مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں جینے کے جو بنیادی جو ضرورتیں ہیں, بنیادی عادت و اطوار ہیں, انسان کی, مخلوقات کی, کائنات کے تمام چیزوں کی ایک اپنی اپنی ضروریات ہیں, یہ اللہ تعالیٰ سب کو سکھاتا ہے. یہ ہدایت ہے. یہ ہدایت کس کو ملتی ہے؟ ساری مخلوقات کو ملتی ہے. کائنات کی ساری مخلوقات کو اللہ تعالیٰ یہ سکھاتا ہے, اور وہی سکھاتا ہے ایک جانور کو. مرد اور عورت جس طرح انسانوں میں ہوتے ہیں, ذکر نر اور مادہ جانوروں کے اندر ہوتے ہیں, نر اور مادہ کی پہچان, نر کو مادہ سے جوڑنا اور مادہ کو نر کی پہچان, ان دونوں کا ملاپ, اس سے بچے پیدا ہونا, بچوں کی حفاظت کرنا, بچوں کو کھلانا پلانا, یہ ساری چیزیں ایک جانور کو کون سکھاتا ہے؟ یہ رب ذوالجلال سکھاتا ہے. یہ ہدایت کا پہلا معنی ہے, اور یہ ہدایت ساری مخلوقات کو اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں فرمایا والذی قدر فہدا. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر میں لکھا کہ اس سے مراد یہی سب باتیں ہیں کہ چھوٹے بچے کو اپنی ماں سے کیسے دودھ پینا ہے, یا جانوروں کو اپنی ضرورتیں کیسی پوری کرنی ہے, یہ سکھانے والا اللہ تعالیٰ ہے. یہ ہدایت ہے, اور ہدایت کی پہلی قسم پہلا مانا ہے جو قرآن میں ہم اور آپ کو ملتا ہے, اور یہ سارے لوگوں کو ملے, یہ سارے انسانوں کو, ساری مخلوقات کو اللہ کی طرف سے یہ ہدایت سب کو ملتی. ہدایت کا دوسرا معنی جو قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, وہ ایک خاص معنی ہے, وہ ہے طنز کے طور پر استعمال کیا. جیسے کسی آدمی کو, کسی آدمی کو آپ بھٹکا ہوا ہے تو آپ اس کو طنز کے طور پہ کہتے ہیں یہ بڑا سیدھا آدمی ہے, دیکھو یہ بڑا سیدھا ہے, دیکھو. آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ بگڑا ہوا ہے, لیکن طنز کے طور پہ آپ کہتے ہیں کہ یہ سیدھا ہے, یہ بڑا سیدھا آدمی. آپ اگر کسی کی برائی کر رہے ہو, آپ اپنے گھر میں اپنے بھائی کی, اپنے کسی کی کریں, آپ کی والدہ, آپ کے والد کہیں گے پلٹ کر تم بڑے سیدھے ہو. مطلب یہ ہے کہ سیدھے ہونے کا مطلب سیدھے ہونا نہیں ہے, طنز کے طور پہ کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے لفظ ہدایت کا ایک معنی جہنم کے لوگوں کے لیے بھی استعمال کیا. اللہ نے کہا فَاهْدُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطِ الْجَحِيمِ. ساری دنیا ہدایت آنکھوں کے سامنے تھی, بھٹکتے پھرتے تھے, اللہ تعالیٰ کہے گا آج روز قیامت سیدھے ان کو جہنم کے اندر پہنچا دو. فَاهْدُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطِ الْجَحِيمِ, ان کو سیدھے جو ہے جہنم کے راستے پر لے چلو, جہنم کے راستے لے جا کر پہنچا دو. ہدایت کا دوسرا معنی قرآن مجید میں بطور طنز کے اللہ نے کہا کہ یہ بھٹکتے رہے تو آج ان کو سیدھے راستے پہ چلا دو. ظاہر بات ہے وہ سیدھا راستہ تو ہے نہیں. اللہ نے یہ کہا کہ دنیا میں سیدھا راستہ تھا, چلتے نہیں تھے, دائیں بائیں بھٹکتے تھے نا, تو آج کیا کرے گا؟ آج بھٹکنے نہیں دیا جائے گا. اس بھٹکنے کی سزا یہ کہ آج جہنم کا راستہ سیدھا سیدھا جہنم تک تمہیں لے کر جائے گا. لفظ ہدایت اللہ نے قرآن میں اس معنی میں بھی ذکر کیا. یہ دوسرا معنی ہوا, اور یہ جہنمیوں کے لیے خاص ہے. یہ ہدایت, ہدایت کا یہ معنی جہنمیوں کے لیے, اللہ کی یہ ہدایت جہنمیوں کو ملے گی. یعنی اللہ تعالیٰ بطور طنز کے کہے گا کہ لے جاؤ بھٹکنے والوں کو, سیدھے جہنم میں لے جاؤ, ادھر ادھر ٹہلا کے نہیں, ادھر ادھر گھما کے نہیں, سیدھے جہنم میں جائیں گے یہ لوگ. یہ ہو گئے دو معنی ہدایت کے. ہدایت کا تیسرا معنی ہے, اور یہ ہدایت کا تیسرا معنی بڑا اہم ہے اور ہم سب اسے جانتے ہیں, وہ ہے حق و باطل کی پہچان, توحید و شرک کی پہچان, کفر و اسلام کی پہچان,
आदमी के ईमान और निफाक की पहचान, गुनाह और नेकी की पहचान, सच और झूठ की पहचान, खैर और शर की पहचान, ये जो पहचान है, सही क्या है, गलत क्या है, सुन्नत क्या है, बिदअत क्या है, तौहीद क्या है, शिर्क क्या है, कुफर क्या है, इस्लाम क्या है, दुनिया के अंदर इंसाफ क्या है, जुल्म क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है, हकीकी नफा क्या है, हकीकी नुकसान क्या है, ये फर्क बतलाना, ये जो है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मिलने वाली हिदायत है, ये रहनुमाई है, इसे हम कहते हैं अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत का मिलना। ये हिदायत की तीसरी किस्म है, हिदायत का ये तीसरा दर्जा है, और ये हिदायत अल्लाह तबारक व तआला ने सारे इंसानों और जिन्नों के लिए आम रखी, सारे इंसानों और जिन्नों के लिए अल्लाह ताला ने आम रखी, और यही अल्लाह ने कहा फइन्ना यतियन्नकुम मिन्नी हुदा, अगर मेरी तरफ से तुम्हारे पास हिदायत आए, रहनुमाई आए, ये फर्क बताने वाली, सच और झूठ का, सही और गलत का, अंधेरे और उजाले का फर्क बताने वाली ये जो तालीमात है, ये तुम्हारे पास आएगी, और ये अल्लाह ताला क्या करेगा, सारे इंसानों सारे जिन्नों तक ये हिदायत अल्लाह ताला पहुंचाएगा, ये हिदायत अल्लाह ताला सारे इंसानों तक पहुंचाएगा, ये हिदायत अल्लाह ताला सबको अता करेगा, ये हिदायत हम में से हर एक इंसान तक पहुंचेगी, और अगर किसी इंसान तक मान ले अगर ये हिदायत नहीं पहुंची, कैसे नहीं पहुंची, किसी ऐसे जंगलों बयाबान में था जहां कोई अल्लाह की किताब पढ़ने वाला जाकर सुनाने वाला नहीं मिला, कुरान की बात, सुन्नत की बात, हदीस की बात बताने वाला अगर नहीं मिला, नहीं पहुंचा, तो ऐसी सूरत में वो इंसान उस हिदायत से महरूम होगा, लेकिन ये हिदायत बकिया सारे इंसानों को मिलेगी, और जिस इंसान को ये हिदायत पहुंचेगी उस पर हुज्जत कायम होगी अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से ऐसे बंदे पर हुज्जत कायम हो जाएगी, अल्लाह ने तुम्हें बताया था सही क्या है, गलत क्या है, और अल्लाह ने हम और आपको हुक्म दिया कि इस हिदायत की पहचान करना, ये असल में तुम्हारी और हमारी जिम्मेदारी, इसके लिए मेहनत करनी चाहिए। अब इसकी पहचान क्या है, इसकी पहचान क्या है, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर साफ तौर पे बता दिया कि इस हिदायत की पहचान क्या है, कि ये हिदायत जो सबको मिलती है, इस हिदायत की अलामत क्या है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्ना हादर कुरान यहदी लिल्लती हिय अक्वम, ये कुरान वो रास्ता बतलाता है जो सबसे सीधा, यहदी लिल्लती हिय अक्वम, वो रास्ता बतलाता है जो रास्ता सबसे ज्यादा सीधा है, कुरान आपको हिदायत की पहचान अदा करता है, कुरान आपको सीधा रास्ता बतलाता है, इन्ना हादर कुरान यहदी लिल्लती हिय अक्वम, कुरान को अल्लाह ने हिदायत का जरिया बनाया, अल्लाह ने हुदल लिन्नास कहा, ये किताब हिदायत है सारे लोगों के लिए, हुदल लिल्मुत्तकीन कहा, ये किताब किताब हिदायत है मुत्तकियों के लिए, और कुरान के बारे में कहा कि ये कुरान यहदी लिल्लती हिय अक्वम, उस रास्ते की तरफ लेकर जाता है जो रास्ता सबसे सीधा है। और दूसरी बात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बयान फरमाई नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के बारे में कहा वो इन्नका लतहदी इला सिरातिन मुस्तकीम, यकीनन आप सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई करते हैं, सिराते मुस्तकीम की तरफ रहनुमाई करते हैं, सिराते मुस्तकीम कौन सी, इसका रास्ता क्या है, ये हिदायत आप बताते हैं, ये रास्ता आप बताते हैं, नबी अलैहि सलातु वस्सलाम नबी हादी हैं, आप हिदायत देने वाले नबीउल हुदा हैं, हिदायत लेकर आने वाले नबी और अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, यही दो नजरिए हैं जिससे हिदायत की पहचान होती, सही और गलत की पहचान होती। अब यहां देखिए एक बड़ी अहम बात आपको समझनी चाहिए भाइयों, आज हिदायत का जो मेयार है, लोगों ने सबसे पहले हिदायत के इस मेयार को भुला दिया है, आज हक और बातिल की पहचान का मेयार क्या है लोगों के साथ, हक और बातिल की पहचान का मेयार क्या है लोगों के साथ, बहुत सारे लोगों के पास आबा व अजदाद से चला आ रहा है, मुसलमानों की अक्सरियत ये करती है, अगर ये गलत होता तो अल्लाह ताला इसे खत्म क्यों नहीं कर देता, अल्लाह ने दुनिया में बाकी क्यों रखा है इसे, इस्लाम आपको बताता है कि हिदायत की पहचान ये सारी बातें नहीं, दुनिया की अक्सरियत किसी रास्ते पे चले तो वो बरहक हिदायत
یہ نہیں کہہ سکتے اگر غلط ہوتا تو پھر اللہ تعالیٰ اسے معافی کیوں رکھتا؟ جیسے بہت سارے لوگ کہتے ہیں اگر یہ کام غلط ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کام کو چلنے کیوں دیتا؟ مکہ کے مشرک یہی کرتے تھے، کہتے تھے کہ اگر یہ غلط ہے تو نہ ہم شرک کرتے نہ ہمارے آبا و اجداد شرک کرتے، شرک کرتے تھے۔ اللہ کے نبی نے آ کر ان کو ٹوکا سمجھایا کہ شرک ہے، چھوڑو، توبہ کرو۔ کہنے لگے اگر یہ شرک ہوتا ما اشرکنا ولا آباؤنا، نہ ہم شرک کرتے نہ ہمارے آبا و اجداد کرتے۔ اگر آج ہم شرک کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ اللہ کی مرضی سے کر رہے ہیں، اس لیے یہ گمراہی نہیں ہو سکتی، یہ بھی ہدایت ہے۔ اللہ نے کہا نہیں، ہدایت کا معیار ان میں سے کوئی نہیں۔ ہدایت کا معیار یہ دو باتیں ہیں، پہلی بات سمجھو آپ، ہدایت کا معیار یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب یہدی للتی ہی احسن، اور اللہ کا نبی وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یہی بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے الفاظ میں بیان فرمائی گا، تَرَكْتُ فِيكُمْ مَا إِن تَمَسَّكْتُمْ بِهِ لَن تَضِلُّوا بَعْدِي أَبَدًا، میں تمہارے درمیان وہ چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ اگر ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو ہر کی سروس گمراہ نہیں ہوگی۔ میرے بھائیوں، ہم کتاب و سنت کی دعوت سے تعلق رکھنے والے حضرات اور خواتین اس مسئلے سے الحمدللہ واقفیت رکھتے ہیں، اسے جانتے ہیں، اسے مانتے ہیں اور اسی کی دعوت دیتے ہیں، اسی کی تبلیغ کرتے ہیں کہ دنیا والوں صحیح اور غلط کی پہچان، دین اور بے دینی کی پہچان، ہدایت اور گمراہی کی پہچان قرآن اور سنت کی روشنی میں متعین ہوگی، نہ کہ کسی اور اعتبار سے متعین ہوگی۔ کسی عالم نے کہا، کسی مفتی نے کہا، کسی فنا نے کہا، ہم کہتے ہیں انہوں نے کہا وہ محترم اپنی جگہ، لیکن انہوں نے جو کہا وہ قرآن کے مطابق ہے، سنت کے مطابق ہے کہ نہیں ہے، یہ ہم اور آپ کہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ایک بات سب سے پہلے یہاں یہ سمجھو کہ یہ ہدایت اللہ تبارک و تعالی تمام انسانوں تک پہنچاتا ہے، یہ ہدایت اللہ تعالی تمام انسانوں تک پہنچاتا ہے، اس لیے کہ یہی انبیائی مشن ہے کہ اللہ تعالیٰ انبیاء کا یہ پیغام سب لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جن کو اس بنیاد پر، کتاب و سنت کی بنیاد پر حق و باطل کی پہچان مل گئی، توحید و شرک کا فرق سمجھ میں آ گیا، کفر و اسلام کا فرق سمجھ میں آ گیا، ایمان اور نفاق کا فرق سمجھ میں آ گیا، نیکی اور برائی کا فرق سمجھ میں آ گیا، سچ اور جھوٹ کا فرق سمجھ میں آ گیا، جس کو انصاف اور ظلم کا فرق سمجھ میں آ گیا، جس آدمی کو دنیا اور آخرت کا فرق سمجھ میں آ گیا، کیا وہ ہدایت یافتہ ہو گیا؟ آپ سمجھیں میرے اس سوال کو، جس آدمی کو اس کی پہچان مل گئی کیا وہ ہدایت یافتہ ہو گیا؟ ہدایت کا اس کا سفر مکمل ہو گیا، یا پھر یہ کہ ابھی کچھ مرحلہ باقی ہے؟ آج میں آپ حضرات اور خواتین کو یہ سبق یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہدایت کا یہ درجہ اگر مل گیا تو ہم ہدایت یافتہ ہو گئے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں توحید اور شرک کا فرق سمجھ میں آ گیا، کفر و اسلام کا فرق سمجھ میں آ گیا، بقیہ ساری چیزیں جن کا فرق ابھی میں نے ذکر کیا یہ سمجھ میں آ گیا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہدایت یافتہ ہو گئے۔ لیکن قرآن مجید نے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو بتاتا ہے کہ ہدایت صرف یہیں تک نہیں ہے، اس ہدایت کے بعد ایک اور ہدایت کا درجہ ہے، اس ہدایت کے بعد ہدایت کا ایک اور درجہ ہے، اور حقیقی ہدایت وہ درجہ جس کو نصیب ہوتا ہے وہ ہدایت یافتہ ہوتا ہے۔ ایک ہدایت یہ کہ آپ کو پہچان ملے، اور ہدایت کا اگلا درجہ یہ ہے کہ اس صحیح پہچان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق ملے آپ کو، آپ کو مجھ کو اس ہدایت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملے۔ العلم اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ انسانوں، یہ جہنمیوں کی ہدایت کا معاملہ جو لفظ میں نے ذکر کیا، اور جو عام جانداروں کی ہدایت، ان دو کو چھوڑ کر انسانوں کی ہدایت کی جب بات آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دو قسم کی ہدایت ہوتی، ایک ہدایت و بیان و ارشاد اور دوسری ہدایت و توفیق ہوتی۔ ہدایت و بیان و ارشاد کا مطلب یہ کہ اللہ کی طرف سے یہ رہنمائی ملتی ہے کہ کیا سچ ہے، کیا جھوٹ ہے، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، توحید کیا ہے، شرک کیا ہے، کفر کیا ہے، اسلام، یہ جو پہچان ملنی چاہیے یہ ملتی ہے، اور یہ ملنا بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوش نصیبی کی علامت ہے۔ اللہ کی طرف سے یہ پہچان اگر ملتی ہے،
یہ خوش نصیبی کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کو پہچان دی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ مزید بیان کرتا ہے لیکن یہی تک رک جانا یہ ہدایت نہیں. اصل ہدایت ہدایت توفیق ہے کہ جس چیز کی پہچان ملی اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. بھائیو دیکھو آج جو مسئلہ اصل میں بطور پیغام کے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں یہ کہ ہم میں کی بڑی تعداد ایسی ہے جن کی ہدایت کا سفر اس تیسرے درجے تک پہنچا یا ہدایت و بیان و ارشاد حق و باطل کی پہچان کے حد تک کا سفر مکمل ہوا ہے لیکن توفیق کے درجے کی جو ہدایت ہے اللہ کی طرف سے جو توفیق ملنی چاہیے اس معاملے میں ہم اور آپ بہت حد تک کہیں نہ کہیں ناکام نظر آتی ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو یہ ہدایت ملی ہے کہ نماز فرض ہے لیکن کتنے ہیں جو نمازوں کی پابندی کرتے ہیں. مطلب یہ ہوا کہ پہلے درجے کی ہدایت تو ملی دوسرے درجے کی ہدایت سے ہم محروم ہیں. ہم میں سے دنیا میں کتنے ایسے لوگ ہیں آپ کو معلوم ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں دنیا میں جتنے غیر مسلم ہیں یہ سارے کے سارے ان کو اسلام معلوم نہیں؟ ان میں سے کسی کو اسلام معلوم نہیں؟ ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو اسلام کو جانتے ہیں. سب نہیں تفصیل کے ساتھ نہیں باریکیاں اور جزئیات نہیں لیکن اتنی بات ضرور جانتے ہیں کہ مسلمانوں کی نظر میں یہ پیغام اللہ کا پیغام ہے اور اسے یہ ہدایت کی بنیاد مانتے ہیں. جو اسے اپنایا وہ ہدایت یافتہ جو نہیں اپنایا وہ گمراہ. اتنی کچھ مت بات ہے مسلموں کی ایک اچھی خاصی تعداد جانتی ہے لیکن کیا اس جاننے کے ساتھ وہ ہدایت یافتہ ہو گئے ان کو ہدایت مل گئی؟ نہیں ملی. آپ جانتے ہیں آج مسلمانوں میں کتنے ہیں جو شرک میں مبتلا ہیں؟ ان میں سے کتنے جن کو آپ نے ہی سمجھایا ہوگا توحید سمجھائی ہوگی شرک سمجھایا ہوگا اور ان کی سمجھ میں توحید اور شرک آئی ہوگی لیکن کیا ان لوگوں نے سمجھنے کے ساتھ توحید اپنا لی شرک چھوڑ دیا؟ کیوں نہیں چاہتا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ یہ پہلے درجے کی ہدایت تو ملی دوسرے درجے کی ہدایت کے وہ اللہ کی نظر میں مستحق نہیں قرار پائے. آپ اور میں اپنی عملی زندگی میں جانتے ہیں ہم کو گناہ نہیں معلوم ہے قرآن سنت کا حکم ہم نے ہمیں گناہ کے بارے میں نہیں معلوم ہے لیکن کیا جن گناہوں کے بارے میں معلوم ہے کہ یہ گناہ ہے ہمارا بچتے ہیں ان گناہوں سے؟ کیا ہم جانتے ہوئے گناہ نہیں کرتے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہ کے بارے میں پہلے درجے کی ہدایت تو ملی رہنمائی ملی لیکن گناہ سے بچنے کی جو توفیق ہے توفیق کے درجے کی ہدایت مجھے اور آپ کو نہیں ملی. نیکیاں ہمیں کتنی معلوم ہیں کتنی نیکیوں کے بارے میں ہم اور آپ سیکھتے ہیں کیا ہمیں نیکیوں کی پہچان نہیں؟ نیکیوں کی پہچان ہے لیکن کیا ہم اور آپ جتنی نیکیوں کو جانتے اتنی نیکیاں اپنی زندگی میں کرتے نہیں کر پاتے یا نہیں کرتے؟ کیوں نہیں کرتے؟ ان نیکیوں کے کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھ کو اور آپ کو نہیں ملی ہے. میرے بھائیوں آج یہاں رک کر میں آپ سے یہی سوال اصل میں کرنا چاہتا ہوں. سوال یہ ہے کہ ہدایت کس کو ملتی ہے؟ ہدایت کس کو ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جو توفیق کی ہم بات کر رہے ہیں پہچان کے بعد عمل تک آنا صحیح بات کے علم کے بعد اسے عمل میں لانا گناہ کی پہچان کے بعد رک جانا نیکی کے پہچان کے بعد کر لے جانا یہ جو درجہ ہے یہ آخر ہمیں کب اور کیسے ملے گا؟ یہ ہدایت کس کو ملتی ہے؟ یہ ہدایت کیسے ملتی ہے؟ یہ ہدایت ہم اور آپ کو کیا نصیب ہے نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے تو کیوں ہے اور اگر ملی ہے تو کیا ہے؟ دیکھو بھائیو سب سے پہلے ایک ضابطہ یاد رکھو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نمازی بنایا آپ کے پڑوسی کو بے نمازی بنایا یہ اللہ نے ہدایت دی آپ کو اور اس کو ہدایت نہیں دی. آپ کو اللہ تعالیٰ نے توحید والا بنایا اللہ نے اسے مشرک بنایا اللہ نے بنایا اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر آپ نے ہدایت پاتے نہ وہ شرک کر پاتا. سوال یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے بندوں میں جو فرق رکھا ہے کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ظلم ہے؟ نعوذ باللہ کیوں ایسا ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ کچھ لوگوں کو ہدایت مل جاتی ہے دیندار ہو جاتے ہیں عمل کرنے لگتے ہیں توحید والے نمازی ہو جاتے ہیں اچھے اخلاق والے ہو جاتے ہیں حرام سے بچنے والے ہو جاتے ہیں نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہو جاتے ہیں گناہوں سے بچنے والے اور دوسرے کچھ نہیں ہو پاتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی طرف اور یہ بات یاد رکھو یہ اللہ کی طرف سے ہو. کیوں؟ اللہ نے فرمایا مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت یافتہ ہوتا ہے وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِهِ اور جسے اللہ گمراہ کر دے ہدایت نہ دے اس کے بھی کوئی مددگار ان کے لیے تمہیں نہیں ملیں گے.
سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جو فیصلہ ہوتا ہے کیوں ہوتا ہے؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ظلم ہے؟ کسی کو دے دیا کسی کو نہیں دیا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے؟ اللہ نے قرآن مجید نے بات بیان فرمائی، وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے، وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، آپ کا رب بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سارے بندوں کو ہدایت دینا چاہتا، اسی لیے تو وہ ہدایت جو ہدایت بیان اور ارشاد ہے وہ تو اللہ نے سب تک پہنچائی نا، اللہ نے سب تک پہنچانے کا انتظام کیا، رسول بھیجے، کتابیں بھیجی، اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے بعد انبیاء کے وارثین پیدا کیے، علماء کی شکل دے رکھی، اللہ نے کہا پہنچاؤ، یہ تو اللہ نے انتظام کیا، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے بندے ہدایت پر آئے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آئے، لیکن ہدایت حقیقی معنوں میں توفیق کے درجے کی کسے ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مسئلہ بڑا صاف کر دیا ہے، اس مسئلے کو اللہ تعالیٰ نے بہت صاف الفاظ میں بیان کیا، اللہ نے فرمایا وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ، اللہ نے فرمایا جو لوگ ہدایت کی طرف لپک کر آتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیتا ہے، جو لوگ ہدایت کی طرف آگے بڑھ کر آتے ہیں اپناتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نوازتا ہے۔ بھائیو یہ ایک مسئلہ ایسا ہے، اس مسئلے کو آج خاص طور پر ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھو ایک بات یاد رکھو، اس دنیا میں ہدایت یافتہ ہونا یہ ہماری ضرورت ہے، اس دنیا میں ہدایت یافتہ ہونا یہ ہماری ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں، ساری کائنات مل کر کفر کی انتہا میں چلی جائے اللہ کو فرق نہیں پڑتا ہے، آپ سمجھو اس بات کو، ساری کائنات مل کر انتہا درجے کی ہدایت یافتہ ہو جائے اللہ تعالیٰ کا کوئی فائدہ اس میں نہیں ہے، اللہ کی عبادت ہم کرتے ہیں، اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، اللہ کے دین پہ عمل کرتے ہیں، لیکن کس کے لیے کرتے ہیں؟ ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اگر تم اچھا کرتے ہو اپنے لیے کرتے ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے نہیں، اللہ تعالیٰ کا کوئی اس میں فائدہ نہیں، ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اگر تم اچھا کرتے ہو تو اللہ کے لیے کرتے ہو، یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ والله هو الغنی الحمید، اے لوگو تم سب کے سب فقیر ہو، محتاج ہو، تم اللہ کے محتاج ہو، والله هو الغنی الحمید، اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے، قابل تعریف ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں، ہمارے ہدایت یافتہ ہونے کی ہماری ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ کو ہمارے ہدایت یافتہ ہونے سے فائدہ نہیں ہوگا۔ حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں بیان فرمایا کہ لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم كانوا على اتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا، اللہ نے فرمایا کہ لوگوں سنو، سارے انسان مل کر، سارے جن مل کر، مکلف مخلوقات میں یہ دو ہیں، یہ سارے کے سارے اگر مل کر ابتدا سے لے کے انتہا تک، پہلے انسان سے آخری انسان تک، پہلے جن سے لے کے آخری جن تک، سب کے سب مل کر، سب سے متقی انسان کے تقوی کا جو معیار ہے، اس معیار کے اگر متقی بن جائے ما زاد ذلك فی ملکی شیئا، میری بادشاہت میں کوئی اضافہ ہونے والا، تمہارے متقی بن جانے سے سب مل کر متقی ہو جائے تو میری بادشاہت میں کوئی اضافہ نہیں، اور یہی بات اللہ نے یوں بھی کہی کہ اگر تم سارے کے سارے انسان، سارے جن، پہلے انسان سے آخری انسان، پہلے جن سے آخری جن تک، سب کے سب مل کر، سب سے فاسق و فاجر انسان کے جو ایمان کا درجہ ہو سکتا ہے، گنہگار انسان کا جو مقام ہو سکتا ہے، اس درجے پر بھی پہنچ جاؤں، مانا پر صدا نہیں کبھی کون کی شیا، میری بادشاہت میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آتی۔ بھائیو یاد رکھو، ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضرورت نہیں، ہماری ضرورت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے سامنے عاجز بنا کر اس ہدایت کی طرف لپکنے کی عادت ڈالیں، اس ہدایت کو آگے بڑھ کر لینے کی کوشش کریں، ہم اگر بیٹھے رہیں گے ٹھان کر اور سمجھیں کہ ہمیں ہدایت مل گئی ہے، یاد رکھنا یہ تکبر ہے، اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے سامنے کبر، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہدایت کے سامنے اکڑ، اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے سامنے عاجزی اختیار نہ کرنا، اللہ تعالیٰ کی عاجزی کے سامنے اپنے آپ کو محتاج نہ سمجھنا، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو ضرورت مند نہ بنانا، یہ سمجھنا کہ میں سب جانتا ہوں، سب پہچانتا ہوں،
اس کے بعد یہ احتیاط ہونا چاہیے، گڑ گڑانا چاہیے اللہ کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ جس کی پہچان دی ہے اس عمل کی توفیق بھی دی تھی. جب تک یہ درجہ ہماری طرف سے نہیں ہوگا نا، اللہ کی طرف سے اس درجے کی ہدایت ہم اور آپ کو نہیں ملتی. دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اس مسئلے کو بڑے واضح الفاظ میں مقدر بیان کیا، کئی مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا. اللہ نے کہا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، وہ لوگ جو ہمارے راستے میں جہاد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ایسے ہی لوگوں کو اپنے راستے پہ چلا دیں گے. دکھاؤ اپنی محنت، دکھاؤ اپنی حاجت، دکھاؤ اپنی عاجزی، دکھاؤ اپنی ضرورت، مانگو اللہ کے سامنے، گڑ گڑاؤ، توفیق طلب کرو اللہ کے سامنے، اپنے آپ کو ضرورت مند بناؤ. آج افسوس اس کا ہے میرے بھائیوں، خاص طور پہ ہم میں سے جو لوگ اس چیز کو صحیح اور غلط کے فرق کو جانتے ہیں، اس صحیح اور فرق کے جاننے ہی کو ہم نے اپنی منزل سمجھ لیا ہے، حالانکہ وہ سنگ میل ہے، راستے کا ایک پتھر ہے، نشان ہے، ہمیں ابھی سفر طے کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق ہمیں ملنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر ہم ہدایت کے عامل نہیں ہو سکتے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مسئلہ مقرر بیان کیا قوم ثمود کے بارے میں، اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، رہی ثمود، صالح علیہ السلام کی قوم، قوم ثمود، کہا وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، تو ہم نے ہماری طرف سے ہدایت بھیجی، ہم نے ہماری طرف سے رہنمائی بھیجی، ہم نے ہماری طرف سے پیغام بھیجا، ہدایت پہنچی ان کے پاس. فَاسْتَحَبُّ الْعَمَى عَلَى الْهُدَى، لیکن ثمود نے کیا کیا، اندھے بن گئے، ہدایت آنکھوں کے سامنے تھی، اندھے بن گئے، بصارتوں کے آگے تھی لیکن اپنی بصیرتوں کے دروازے بند کر لیے. فَاسْتَحَبُّ الْعَمَى عَلَى الْهُدَى، ہدایت کے مقابلے میں اندھے رہنے کو پسند کیا. تو اللہ نے کیا کہ اللہ کو کوئی ضرورت نہیں آپ کی، اللہ نے کیا کیا ان کو گمراہ کر دیا، ہدایت نہیں دی اللہ تعالیٰ نے. جب ان کو ضرورت نہیں اللہ کو تو بے نیاز ہے، نتیجہ کیا ہوا، فَأَخَذَتْهُمْ صَاعِقَةُ الْعَذَابِ الْعُدْوِ، رسوا کرنے والی، رسوا کرنے والے عذاب کی جو چیخ تھی، جو عذاب تھا، اس نے ان کو پکڑ لیا، ہلاک و برباد کر دیا. بھائیو آج آپ یہ مسئلہ یاد رکھو، جتنے غیر مسلموں کے سامنے اسلام کا پیغام پہنچا، اگر انہوں نے آگے بڑھ کر قبول نہیں کیا، اپنا انٹرسٹ نہیں دکھایا، اپنی حاجت ضرورت نہیں دکھائی، اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں کہ ان کو ہدایت دی. آج اگر مسلمانوں میں سے بہت ساروں کے سامنے توحید کی بات پہنچی، اگر وہ قبول نہیں کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کو فرق نہیں پڑے گا کہ وہ شرک میں مر جائے. اور یہی بات اپنے بارے میں بھی سمجھ لو، نماز کی بات، سچ بولنے کی بات، چھوٹی بڑی ہر نیکی کی بات، چھوٹے بڑے ہر گناہ کی بات ہمارے علم میں آئی، اگر ہم نے اگر کوشش نہیں دکھائی، ہم نے کوشش نہیں کی، ہم نے زور نہیں لگایا، ہم نے مانگا نہیں، ہم اللہ کے سامنے گڑ گڑائے نہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہمیں ہدایت دینے، ہمیں بھی توفیق دینے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ بے نیاز. ہماری ضرورت ہے ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس ہدایت کے لیے تڑپنا پڑے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے، ہم اور آپ کو اپنے آپ کو اس ہدایت کا مستحق یا لائق اپنے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. میرے بھائیوں آپ یہ بات سمجھیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو ہم میں سے کوئی آدمی ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا، اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو چھوٹے سے چھوٹے گناہ سے میں اور آپ نہیں بچ سکتے. اسی لیے اللہ نے کہا روزے قیامت جب جنتی جنت میں جائیں گے نا، تو جنتی کیا کہیں گے، کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنهتدی لولا ان ہدانا اللہ، تمام تعریفیں اس اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے اس کی توفیق ہمیں بخشی. یاد ہم جو جنت میں گئے، اس کی توفیق کہاں سے، اللہ کی طرف سے ملی. وما کنا لنهتدی، ہمارے بس کی بات نہیں تھی کہ ہم ہدایت یافتہ ہو جاتے، لولا ان ہدانا اللہ، اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق نہیں بخشی ہوتی. میرے بھائیو ہم ایسی ہدایت کے طلبگار اللہ کے سامنے بنے. میں آپ کو بتاؤں، سورہ فاتحہ نماز کی ہر رکعت میں پڑھنا ہے، نماز اس کے بغیر نہیں ہوتی. سورہ فاتحہ میں جو باتیں، اس کا ایک حصہ اللہ کے حمد و ثنا، تعریف، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی بزرگی، اس کی عبادت، اس کی سب کچھ ہے، تو اس کا ایک حصہ ہماری حاجتیں، ہماری ضرورتیں اور ہماری اپنی عاجزی، ان کی ساری ہے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم. اس اہدنا الصراط المستقیم کا معنی کیا ہے، اس میں ہم بیک وقت دونوں چیزیں طلب کرتے ہیں.
اے اللہ تعالیٰ سیدھا راستہ صراط مستقیم دکھلا بھی اور صراط مستقیم پر چلا بھی. کیا فائدہ صراط مستقیم کی پہچان تو مل جائے لیکن توفیق چلنے کی نہ ملے تو پھر کوئی اس علم کا فائدہ, وہ تو وہ حال ہوا نا. ہمیں صحیح اور غلط کی پہچان مل گئی, صراط مستقیم کی علامت پہچان تو مل گئی, لیکن عمل کرنے کا موقع نہ ہوا تو ہم نے کیا کمایا اللہ کے ساتھ. اسی لیے جب اہدنا الصراط المستقیم ہم پڑھتے ہیں ہم اللہ کے سامنے بیک وقت یہ دونوں ہدایتیں طلب کرتے ہیں, اے اللہ تعالیٰ صراط مستقیم کی پہچان بھی دے, اے اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پہ چلا بھی دے. تو ہدایت دے گا, تو پہچان دے گا تو پہچان لیں گے, ورنہ کھلی آنکھوں سے بھی ہدایت تو نہیں دیکھ پائیں گے. اور تو اگر توفیق دے گا کمزور ہو کر بھی چل نکلیں گے, اور اگر تو توفیق نہیں دے گا سارے اسباب رکھ کر بھی ہم کمزور پڑے رہیں گے. یہ اللہ کے سامنے ہماری عاجزی کی ساری ہے. میرے بھائیوں ہدایت کس کو ملتی ہے؟ ہدایت اس کو ملتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس پہلے درجے کی ہدایت کے بعد اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے. میں آپ کے سامنے کچھ بنیادی باتیں ایسی بھی رکھ دینا چاہتا ہوں کہ اس درجے کی ہدایت, یہ توفیق جسے ہم کہتے ہیں, توفیق کے درجے کی ہدایت اگر مجھ کو اور آپ کو ملنی ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام ہم اور آپ کو یہ کرنا ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ سے مانگے توفیق. دیکھو یاد رکھو کوئی علم والا محض اپنے علم کی وجہ سے توفیق کے درجے ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا. کوئی سمجھ بوجھ رکھنے والا آدمی اپنے آپ کو بڑا دنیا کا عقل مند سمجھتا ہے, آپ محض اپنی عقل کی وجہ سے ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتے. اللہ ہدایت دے گا تو ہدایت یافتہ ہوں گے, ورنہ میں اور آپ ہدایت یافتہ نہیں ہوں گے. اور اللہ تعالیٰ دیکھے گا اللہ تعالیٰ کی ہدایت آئی کس نے قدر کی نگاہ سے دیکھا, احترام کی نگاہ سے دیکھا, نعمت سمجھا, آگے بڑھ کر لپک گا, اندھیرے میں چراغ نظر آئے تو کون اس روشنی کی قدر کر رہا ہے, اللہ یہ دیکھے گا. ہمیں اپنے آپ کو دکھانا, اللہ کے سامنے سب سے پہلے گڑ گڑانا ہے میرے بھائی, اللہ سے مانگو. اللہ نے کہا وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ, جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت یافتہ. اس لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ہدایت مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے. اسی لیے ہر نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنے کا حکم دیا, جس میں اس بات کا حکم ہے ہم مانگتے ہیں اللہ کے سامنے, دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. اللہ نے صحیح مسلم کی روایت حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا عبادی کلکم ضالون الا من ہدیتہ, اے میرے بندو تم سب کے سب گمراہ ہو, راستہ بھولے ہوئے ہو سوائے اس کے جسے میں ہدایت دوں, سوائے اس کے جسے میں ہدایت دوں. فاستہدونی اہدیکم, لہذا مجھ سے ہدایت مانگا کرو کہ میں تمہیں ہدایت دوں, مجھ سے توفیق طلب کرو کہ میں تمہیں توفیق دوں. مانگو اللہ تعالیٰ کے سامنے. میرے بھائیوں اکثر و بیشتر ہمیں کی بڑی تعداد ایسے بھائیوں کی ہے جو اپنے لیے دنیا مانگتے ہیں, جائز دنیا, واجبی دنیا مانگنا حرام نہیں. ہم اور آپ اپنے بچوں کا مستقبل مانگتے ہیں, غلط نہیں. ہم اور آپ اپنی دنیا کا سکون مانگتے ہیں, مصیبتوں سے نجات مانگتے ہیں. اور مانگنے کی اصل دعا تو یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ سے ہدایت مانگا کرو. اس لیے کہ بات وہی ہے جو شروع میں میں نے کہی کہ ہدایت اگر آ گئی نہ ماضی کا غم ہوگا نہ مستقبل کی فکر ہوگی, اور اگر ہدایت نہیں ملی تو نہ مستقبل کی فکر سے چھٹکارا ہے نہ ماضی کے غم سے چھٹکارا. اس لیے مانگنے کی اصل چیز کے اندر سے ہدایت مانگا کرو. اور یہ ہدایت تب تک مانگنی چاہیے مرتے دم تک, مرتے دم تک. اس لیے کہ انبیاء علیہم السلام توحید کے امام تھے, توحید کے مبلغ تھے, لیکن اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتے تھے اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچائے. ایسا نہیں کہ مجھے آپ کی ہدایت میں نمازی ہو گیا اب مجھے نماز کی ہدایت نہیں بقیہ کی ہدایت. ہر چیز ہر دن ہر لمحے اللہ کی ہدایت کی ضرورت ہے, زندگی بھر مانگتے رہو. آپ کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں قرآن مجید کے اندر ذکر کی, مختلف دعائیں اللہ نے بیان کی. ان دعاؤں میں سے ایک دعا حضرت ابراہیم کی یہ بھی تھی, وہ کہتے دعا کرتے ہیں وَجْنُبْنِي وَبَنِيَا أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, اللہ تعالیٰ مجھے بھی بچا لینا, میرے بچوں کو بھی بچا لینا کہ ہم کہیں بت پرست نہ بن جائیں. سبحان اللہ, توحید کے امام ابراہیم کان امّاً, حضرت ابراہیم علیہ السلام امام تھے, توحید کے امام تھے, لیکن دعا کیا کرتے تھے وَجْنُبْنِي وَبَنِيَا أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, مجھے اور میرے بچوں کو بت پرستی میں مبتلا ہو جانے اس کے فتنے کا شکار ہونے سے
تابعین میں سے ایک ابراہیم تیمی ہے، وہ ایک بات کہا کرتے تھے، وہ میں من البلانا بعدک یا ابراہیم توحید پہ ہو کر اگر آپ کو ڈر ہے کہ فتنے میں مبتلا ہو سکتے ہیں، آپ کے بعد مطمئن کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے مانگو اللہ کے سامنے، دعا کرو، گڑ گڑاؤ، پہلی چیز اس ہدایت کے لیے دعا اللہ تعالیٰ سے مانگو، دوسری چیز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کی طرف لپک کراؤ، جماعت میں ابھی کئی تھوڑی نہیں ہے، لپک کراؤ، کوئی چیز آپ کے سامنے آتی ہے آپ کو دکھانا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، دیکھو کمزوری سب میں ہے، نیکی کرنے میں میں بھی کمزور، آپ بھی کمزور پڑ جاتے ہیں، گناہوں سے بچنے کے معاملے میں کمزور پڑ جاتے ہیں، لیکن دو بندوں میں بڑا فرق ہے، دیکھو ایک بندہ ہے آگے بڑھ کر آتا ہے، کوشش کرتا ہے، ٹھوکر کھاتا ہے، گر جاتا ہے، اور دوسرا بندہ ہے ٹھاٹ سے بیٹھا ہوا ہے، ان دو بندوں میں بڑا فرق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ لڑکھڑانے والے کو ہدایت دے گا، گرنے والے کو اٹھنے کی توفیق دے گا، چلنے والے کو دوڑنے کی طاقت دے گا، اور اگر کچھ آگے پیچھے ہو رہا ہے اللہ معاف کر کے آگے بڑھائے گا، لیکن یہاں اعراض، یہاں تکبر، یہاں اپنی اکڑ، یہاں بات آ گئی لیکن اپنے مزاج سے چلوں گا، میری اپنی مرضی سے چلوں گا، یاد رکھو یہ معاملہ سنتوں میں بھی ہے، سنتیں اگر ہم کہیں گے نہیں پڑھو گا، اللہ کو بھی ضرورت ہے آپ کو سنت پہ عمل کرنے کی، تو کوشش کرنی پڑے گی، ہمیں دکھانا پڑے گا، ہمیں اپنے آپ کو آگے بڑھانا پڑے گا، جب ہم اپنے آپ کو آگے بڑھا کر دکھائیں گے نا، والذین اهتدوا جو آگے بڑھ کر ہدایت کے طلبگار بن کر آتے، زیادہ عمدہ اللہ ان کو مزید توفیق عطا کرتا ہے۔ یہ اصل میں آج ہماری بہت بڑی کمزوری ہے، ہم اکثر یہ پوچھتے ہیں نا، علم بڑھتا جا رہا ہے، عمل کیوں نہیں بڑھ رہا ہے؟ ہم آپس میں پوچھتے ہیں، خود اپنے آپ سے آپ سے بھی پوچھتے ہیں، علم بڑھتا جا رہا ہے، معلومات بڑھتی جا رہی، عمل کیوں نہیں بڑھ رہا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس علم کے بعد جو عاجزی پیدا ہونی چاہیے، احتیاج، فقر، اپنے اندر ضرورت کا احساس، اس علم پر عمل کی مجھے ضرورت ہے، یہ احساس جتنا پیدا ہو یہ نہیں ہو پاتا ہے ہمارے، ہمارے نزدیک علم شوق کی بات ہے، ہمارے نزدیک علم لوگوں کے سامنے برتری کا مسا اوقات معاملہ بن جاتا ہے، لیکن اسلام کہتا ہے کہ علم کے بعد پہلا مرحلہ عمل کی طرف آگے بڑھنے کا ایک شوق، ایک جذبہ ہونا چاہیے، یہ اقبال کہتے ہیں، آگے بڑھ کر آنے والی بات، یہ ہم اور آپ کو اپنانا چاہیے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات بیان کر دو، ورنہ آپ جانتے ہیں یہودیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یہ یہودی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ویسے ہی پہچانتے ہیں جیسے اپنے اولاد کو پہچانتے، اپنے بچوں کو پہچانتے، ان کے پاس علم تھا، وہ جانتے تھے نبی پر حق ہیں، مسئلہ کیا تھا؟ وہی اعراض، تکبر، وہی اپنی ہماری قوم میں سے کیوں نہیں ہوا، نبی ہماری جماعت ہماری قوم میں سے کیوں نہیں ہوا، اللہ نے ہدایت نہیں دی ان کو، ورنہ پہلے درجے معرفت جسے کہتے ہیں پہچان، اللہ نے کہا یعرفون، محمد کو پہچانتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو، ان کے پیغام کو پہچانتے ہیں، بھائیو آگے بڑھ کر آنے والا جو مسئلہ ہے یہ ہمارے اور آپ کے اندر ہونا چاہیے، تیسری بات جو ہمارے اور آپ کے اندر ہونی چاہیے، اس کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے، کئی بار ایسا ہوتا ہے آدمی کہتا ہے میرے اندر بڑا شوق ہے دین پہ عمل کرنے کا، لیکن میں حرکت کرنے کے لیے تیار ہوں، محنت کرنے کے لیے تیار، سیکھنے کے لیے تیار نہیں، اس کے لیے قربانی دے کے آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں، اللہ نے کہا والذین جاہدوا فینا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں نا ہم ان کو اپنے راستوں پہ چلاتے ہیں، کوشش کرنی پڑے، آج آپ اور میں یہاں آئے ہیں یہ ہماری کوشش ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، ہمیں اپنی استطاعت پر کوشش کرنی پڑے گی، اور جتنی ہدایت ہے چاہیے اتنی کوشش کرنی پڑے گی، اسی لیے ہم کہتے ہیں جتنے آپ کو زیادہ دین کے اعلیٰ مرتبے پہ پہنچنا ہے اتنا علم حاصل کرنا پڑے گا، یاد رکھو بھائیو اس ہدایت کے لیے جو محنت آپ کو کرنی ہے وہ ساری محنتوں پر مقدم ہے، آپ کو محنت کرنی چاہیے، مجھ سے پہلے فضیلت الشیخ نے آپ کے سامنے بات کری، اس دنیا میں اس سے بڑا کوئی اہم کام ہے ہی نہیں کہ آپ اللہ کی معرفت، اللہ کی پہچان پر محنت کریں، یہ وہی بات ہے کہ ہاں اور آپ کو محنت کرنی پڑے گی، ہدایت اتنی سستی تھوڑی ہے، وہ جس کی بنیاد پر جنت اور جہنم کا فیصلہ، ہمیشہ کی جہنم یا ہمیشہ کی جنت کا فیصلہ ہونے والا، اتنی سستی تھوڑی مل جائے گی مجھ کو اور آپ کو، اتنا سستا سودا تھوڑی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان سلعت اللہ خالیہ الا ان سلعت اللہ الجنہ، کہا دیکھو اللہ کے ساتھ جو تجارت کر رہے ہو نا اللہ کی طرف سے جو سامان بیچا جا رہا ہے دیا جا رہا ہے بہت قیمتی ہے، الا ان سلعت اللہ خالیہ بہت قیمتی چیز ہے، الا ان سلعت اللہ الجنہ اللہ تعالیٰ جو دے رہا ہے وہ جنت ہے، وہ جنت
جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موضع شبر، ایک باری جنت کا جو حصہ ہے وہ حصہ دنیا اور دنیا اور مافیا سے سب سے زیادہ قیمتی اور اچھا ہے، وہ جنت اتنی سستے مل جائے گی؟ محنت کرنی پڑے گی ہدایت کے لیے، محنت اور کوشش کرنی پڑے گی. اور ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم اور آپ کو ہدایت کے سلسلے میں ایک اور کام یہ بھی کرنا پڑے گا، خاص طور پہ ہمارے اور آپ کے حالات میں. بھائیو دیکھو، جب قرآن اور سنت کی تعلیمات کی روشنی میں ہدایت واضح کھل کر آ جاتی ہے، تو پھر آدمی کو ہدایت یافتہ ہونے کے بعد پھر مزید گمراہیوں میں تانک جھانک کرنے سے پرہیز کرنا پڑے گا. اس کو ہم کہتے ہیں اہل بدعت کو نہیں سننا. گمراہوں کے بیانات، گمراہ لوگوں کی تقریریں یوٹیوب پر، فیس بک پر، فلاں پہ جا کے سننا نہیں ہے آپ کو. لوگ اسے سمجھتے ہیں بسا اوقات کہ یہ جو ہے کسی قسم کا ڈر ہے. یقیناً ڈر ہے، کسی آدمی سے ڈر نہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایت نصیب ہوئی قرآن کی واضح تعلیم، سنت کی واضح تعلیم آئی ہے. آدمی کہتا ہے نہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کیا بتاتا اور کیسے بتاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا کہنا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نعمت ملی، اس کی حفاظت کرو. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ. اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اہل بدعت کو نہ سنو، مشرکین کو نہ سنو، جو گمراہ لوگ ہیں ان کو نہ سنو. اگر اس نعمت کی قدر نہ کی اور جا کر غیرے غیرے نتھو خیرو کے سنو گے، ہوگا کیا؟ اس ہدایت کی ناقدری کی سزا یہ ملے گی کہ اہل بدعت کی کوئی بات آپ کے دل میں بٹھا دی جائے گی، اہل بدعت کی کوئی بات آپ کے دل میں کھر کر جائے گی اور وہیں سے آپ کو گمراہ کر دیا جائے گا. اللہ نے کہا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ. ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد میں رسول کے راستے کو چھوڑ کر کسی دوسرے راستے کی طرف جانا چاہے گا، تان جان کرے گا، اللہ کیا کرے گا؟ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، جس رخ چلا اسی رخ پہ چلا دے گا. آج بھائیو ہمارے اپنے نوجوانوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے، وہ جانتے کہتے ہیں میں مانتا ہوں کہ یہی حق ہے، نہیں میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کیا ہوگا. جب مانتے ہو کہ یہ حق ہے تو دیکھنے کا کیا؟ ہاں اگر تمہیں شک ہے، شبہ ہے کہ میں جس پہ ہوں وہ ہدایت ہے کہ نہیں ہے، اور ہدایت کی پہچان کے لیے محنت کرنا چاہتے ہو تو بات الگ ہے. لیکن اگر تمہیں پہچان ہے، قرآن ہے، سنت ہے واضح، اور پھر شوق میں جا کے دوسروں کو سننا چاہتے ہو، یہ ہدایت کی ناقدری ہے. اور اللہ نے یہ جو بات کہی ہے وہ یہی ہے کہ ہدایت کی ناقدری کر کے کسی رخ پہ جاؤ گے نولی ہی ماتا ہو. سلف صالحین کیا کرتے تھے؟ اہل بدعت سے جو ہے قرآن کی آیت نہیں سنتے تھے. کیوں؟ کہا اس لیے کہ مجھے ڈر ہے کہ اگر اس کی قرآن کی کوئی آیت سنا میرے دل میں کہیں بات بیٹھ گئی، کہیں ایسا نہ ہو یہیں سے فتنے کا دروازہ مشکل ہو جائے. ہدایت کی قدر کرو، ہدایت اللہ نے عطا کی ہے اس کی حفاظت کرو، یہ بھی ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اور بھائیو دو باتیں اور پہ دو منٹ میں کر کے اپنی بات ختم کر لوں گا. ایک بات یاد رکھو، ہدایت کا سفر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی اہم بات بیان فرمائی. دیکھو یہ ہدایت کا سفر ہے نا، ایک جھٹکے میں کسی کو اللہ تعالیٰ آسمان پہ نہیں پہنچا دے. اللہ نے قرآن میں یہ بات بیان فرمائی، نیکی نیکی کا دروازہ کھولتی ہے، برائی برائی کا دروازہ کھولتی ہے. اب یہ آپ کا کام ہے، برائیوں پہ کنٹرول کر کے برائیوں کے دروازے بند کرتے جاؤ اور نیکی کر کے ہدایت کے دروازے اپنے اوپر کھولتے جاؤ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا علیکم بالصدق، تم سچائی کو لازم پکڑے رہو، سچ بولا کرو، سچ کو لازم پکڑو. فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ، اس لیے کہ سچائی نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے. سچائی کیا کرتی ہے؟ نیکی کی طرف لے کر جاتی. فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ، سچائی نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے. اور نیکی جو ہوتی ہے وہ تمہیں جنت کی طرف لے کر جاتی. اس کا مطلب کیا ہے معلوم آپ کو؟ ایک نیکی آپ کریں گے، اگلی نیکی اللہ آسان کرے گا. اس نیکی میں اور اخلاص اور محنت اور توجہ دکھائیں گے، اگلا مرحلہ اور آسان کرے گا. اس میں اور محنت دکھائیں گے اور اللہ تعالیٰ خیر کا دروازہ چراغ سے چراغ جلاتا ہوا جائے گا. اور برائیوں کا بھی یہی معاملہ، برائیوں سے نہیں بچیں گے نا، ایک برائی کو ہلکے میں لیں گے دوسری برائی آسان کر دی جائے گی، اور ایک برائی کو آسان دیں گے اگلی برائی آسان ہوگی. اور اگر برائی سے بچنے میں محنت کرو گے، پہلی برائی سے بچنے بہت مشکل ہوگی، دوسری برائی سے بچنا اللہ آسان کرے گا. پتا کیا چلا؟ نیکی نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے، برائی برائی کی طرف لے کر جاتی ہے. ہدایت یافتہ ہونے کا یہ بھی ایک دروازہ ہے کہ اپنے آپ کو نیکیوں کی کنجی استعمال کرنے کی سلیقہ سکھاؤ. نیکی اور برائی، یہ دروازہ نیکی کا بھی کھولتے ہیں اور برائی کا دروازہ، کون سا دروازہ بند کرنا ہے، کون سا کھولنا ہے، یہ سلیقہ اپنی زندگی میں سیکھ کر رکھو. اور آخری بات جو اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا وہ بات یہ ہوگی بھائیوں کہ دیکھو
دنیا میں چاہے کتنی ہی زیادہ ہدایت یافتہ ہو جاؤ، کبھی اپنے بارے میں مطمئن مت ہونا کہ ہم ہمیشہ کے لیے ہدایت یافتہ ہو گئے، کبھی مطمئن مت ہونا. یار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، بندہ عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف ایک بالشت کا فاصلہ باقی رہ جاتا ہے، فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ آتا ہے، فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ، جہنمیوں کا عمل کرتا ہے جہنم میں چلا جاتا ہے. یہ کیوں ہوگا؟ یہ وہی بات ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو سمجھ لیا میں ہدایت یافتہ ہوں، آپ مجھے کوئی گمراہ نہیں کر، میں کبھی بھٹک نہیں سکتا. یہ کبر ہے، یہ اعراض ہے، یہ تکبر ہے. اس کی سزا یوں بھی ملے گی کہ جنت بالکل ایک بالش فاصلے پر ہوگی، گھسیٹ کر اللہ تعالیٰ جہنم میں پھینک دے گا، اس کی غلطی کروائے گا. اور یہ ظلم نہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یہ ہمارے اپنے طرز عمل کی سزا ہوگی. اس لیے بھائی کبھی مطمئن مت ہونا کہ میں تو ہوں ہدایت یافتہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی، کہتے تھے اللہ کے نبی کہ ان الغروب بین اصبعی من اصابع الرحمن، کہ رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان بندوں کے دل ہوتے ہیں. یصرفھا کیف یشاء یقلبھا کیف یشاء، جیسے چاہے اللہ تعالیٰ پھیرتا رہتا ہے. اللہ کے نبی اپنے لیے دعا پڑھتے تھے اور ہمیں بھی سکھا گئے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے والے، ثبت قلبی علی دینی، ثبت قلبی علی وادی، اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو تیری بندگی کے راستے پہ جمع کر رکھ. کبھی مطمئن مت ہونا، اللہ سے یہ دعا کرتے رہو اور اس دعا کے ذریعے اپنے آپ کے لیے ثابت قدمی طلب کرتے رہو. بھائیو جو بات میں آج آپ کو کہنا چاہ رہا تھا وہ یہی کہ ہدایت کس کو ملتی ہے، ہدایت ان کو ملتی ہے، اور یہ ہدایت اصل میں میری اور آپ کی ضرورت ہے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، سامعین کو، جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ہدایت یافتہ بنا کر رکھے، ہدایت کے راستے پہ ثابت قدم رکھے، اور ہدایت کے راستے پر چلتے چلتے اس دنیا سے اللہ ہم سب کو اٹھا لے، بلا لے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.